तामीर वतन पब्लिक स्कूल्स एंड कॉलेजेस मानसहरा कैंपस में एक शानदार महफिल मुशायरा का इनेकाद किया गया, जहां तलबा व तालिबात ने अपनी तख्लीकी सलाहियतों और फ़न सखन से सामईन के दिल जीत लिए। तामीर वतन के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कम प्रिंसिपल मलिक एहसन सईद और डायरेक्टर जनरल तामीर वतन ग्रुप ऑफ एजुकेशन पाकिस्तान मलिक मोहसिन सईद महफिल के मेहमान खुसूसी थे। मानसहरा कैंपस पहुंचने पर दोनों मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का पुरजोश इस्तकबाल किया गया। मलिक एहसन सईद और मलिक मोहसिन सईद ने डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन एयर कमोडोर रिटायर्ड मोहम्मद सैफुल इस्लाम के हमरा तकरीब का आगाज़ करते हुए केक काटा। मांटेसोरी के नन्हे बच्चों ने दिलकश परफॉर्मेंस पेश करके महफिल को चार चांद लगा दिए, जबकि सीनियर तलबा ने कलाम इकबाल, कोचा अदब, बैकबाजी और मुशायरे में अपनी शानदार कारकर्दगी से सबको मुतासिर किया। इख्तिताम पर मलिक एहसन सईद और मलिक मोहसिन सईद ने नुमाया कारकर्दगी दिखाने वाले तलबा में इनामात तकसीम की। आज जिस मॉडल की प्रोग्राम मैं प्रेजेंट करने जा रही हूँ वो बरसगीर के एक नाज़वाल दास्तान और उर्दू ड्रामा निगारी का एक अजीम शाहकार अनारकली है। अनारकली एक ऐसी कनीज़ थी जिसे अपने वक्त के शहजादे सलीम से मोहब्बत हो gई, मगर उस वक्त के बादशाह अकबर को ये बात इंतहाई नागवार गुजरी और उसने अनारकली को एक ऐसी सज़ा दी जो आज भी तारीख में जुल्म का निशान समझी जाती है। मेरा नाम सईदा सिबगा नूर है और मुअज़्ज़ज़ मेहमान गिरामी, आज मैं आपके सामने अफ़साने अदब के गोशे में पेश की गई एक नहायत दिलचस्प और इल्मी मॉडल लाइब्रेरी के बारे में अपनी राय पेश करना चाहती हूँ। लाइब्रेरी इल्म व तहक़ीक़ का ख़ज़ाना है। ये एक ऐसी जगह है जहाँ पर मुख्तलिफ़ किताबें, रसाइल और मालूमाती मवाद को महफूज़ किया जाता है ताकि तालिबा इससे लुत्फ़अंदोज़ और फ़ायदा हासिल करें। मॉडल को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। इस मॉडल में हमने जैसा कि दिखाया है कि उर्दू शुअरा ने बड़ी काविशें की हैं उर्दू ज़बान की तरवीज में, और इस तरवीज को में उन्होंने अपनी तख्लीक़ात के ज़रिए हर दौर और हर ज़माने में नई नई तख्लीक़ात की ताकि उसकी ज़िंदा दिली कायम रहे और ख़ूबसूरती रवानी और तासीर बख्शी, बल्कि उसे अवाम के दिलों में उजागर किया ताकि उस हर ज़माने में वो तरोताज़ा रहे। और उसमें सबसे बड़ा किरदार इन शोहरात है कि उन्होंने अपनी बज़्मो वज़नों के ज़रिए उर्दू ज़ुबान को तरवीज दी और एक वक्त पर बहुत बड़ी और अदबी ज़ुबान और माली लिहाज से उसमें लफ्ज़ सनाए लफ्ज़ी सनाए बांदी के लिहाज से बहुत बड़ा किरदार अदा किया और जमालों को उसको जोड़े करके इसमें नई जहतें पैदा की, मसनवी पैदा की, रुबाई, नता, कसीदा और शायरी में इसनाद पर बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया ताकि खूबसूरती हो और इसमें इसनाद और जज्बात के इज़हार का भी वसीला बनाया। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम बख्तावर ताले है और मैं आपको अपने इस कॉर्नर पर खुश आमदीद कहती हूँ। हमारा ये कॉर्नर आर्ट और मुसव्वरी की नुमाइंदगी कर रहा है। इसमें जितना भी काम आविज़ा है वो कैनवस पर किया गया है। इसमें ज़्यादातर काम एक्रिलिक पेंट की मदद से किया गया है, अलबत्ता कुछ काम ऐसा है जो ऑयल पेंट से किया गया है। इसमें कुछ शाहकार ऐसे भी हैं जो टेक्सचर आर्ट कहलाते हैं। आर्ट की इकसाम में खताती, मुसव्वरी और खाका साजी शामिल है। अदब के साथ खताती और मुसव्वरी का गहरा ताल्लुक है। ये फ़नून लतीफ़ा का एक हिस्सा है। ये खताती अदब की नुमाइंदगी कर रही है। इसमें कुछ कैनवस ऐसे हैं जिन पे क्लासिकी शोरा का कलाम लिखा गया है, जिसका ताल्लुक हमारी तकरीब के साथ है। शुक्रिया। अपनी चाहत का आज सबको दावा है, अपनी चाहत का कौन किससे होता है कल जुदा नहीं मालूम। इनमें कुछ साहिबे असरार नजर आते हैं, मेरे दामन में शरारों के सिवा कुछ भी नहीं, आप फूलों के खरीदार नजर आते हैं। बिगड़े हुए हालात की मानिंद, मजबूर के होंठों पे सवालात की मानिंद, दिल का तेरी चाहत में अजब हाल हुआ है, सैलाब में बर्बाद मकानात की मानिंद। रोशनी लेके दूर खड़ी है दुनिया, कहती है मुझसे तेरे पास तो साया भी नहीं। यूं हम जमाने में कब किसी से डरते हैं, आदमी के मारे हैं, आदमी से डरते। जहाँ कहते हैं कश्मीर है जन्नत, जन्नत की काफिर को मिली है ना मिलेगी। और भी दुख है जमाने में मोहब्बत के सिवा, और भी दुख है जमाने में मोहब्बत के सिवा, राहतें और भी है बस की राहत के सिवा। न सवाल है न जवाब है, न सलाम है न बयान है, हमें उनसे रब्त है जिन्हें अपने काम से काम। ये नहीं हमारी किस्मत के मिसाले याद होता, ये नहीं हमारी किस्मत के मिसाले याद होता, अगर और जीते रहते यही इंतजार होता। बस आँख लग गई वरना हम ऐसी रात में सोए कभी न थे, सोए कभी न थे। ये दुनिया की जिंदगी ये लज्जतों का सरूर है, वमल हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर है।
تصوف کی طرح بیان غالب تجھے ہم ولی سمجھتے جو نہ بادہ بار ہوتا. اے جنت تجھ میں حور و قصور رکھتے ہیں, ایمانات ضرور رکھتے ہیں, میرا دل کا طواف کر اے جنت میرے دل میں حضور رہتے ہیں. خدائے لم یزل اے دست قدرت تو زبان تو ہے, یہی پیدا کرے اے غافل مغلوب زبان ہے. اس سے پہلے ہونے والی غلطیوں کو بھی دیکھا جائے تو جو انٹر گرل ونگ ہے یہ فرسٹ پہ ہے اور جو میٹل گرل ہے وہ رکھنا اسے تادیر سلامت میرے مولا, رکھنا اسے تادیر سلامت میرے مولا, ہر کوئی ہے آمادہ شر جاگتے ہر کوئی. ایک حادثہ خیال کی صورت بدل گیا, ایک حادثہ خیال کی صورت بدل گیا. واہ. دنیا کے خد و خال کی صورت بدل گیا. ہم کچھ ادا نہیں تھے مگر آپ کا سلوک, ہم کچھ ادا نہیں تھے مگر آپ کا سلوک, ایک جذبہ محال کی صورت بدل گیا. عرب میں عجم میں نہ تو ہے حرم میں, عرب میں عجم میں نہ تو ہے حرم میں, ہے جلوہ تیرا قلب نالا کرم میں. میرا مدے فن بھی مٹا مجھ کو مٹانے والے, میرا مدے فن بھی مٹا مجھ کو مٹانے والے, یہ نشان اب میری ہستی کا پتہ دیتا ہے. ہرشتی دل سے نکال دے, جو خوشی نہیں تو ملال دے, رہے سوز ایسا درون دل جو ہر ایک چہرہ اجال. نغمہ مغرب کا فقط خواب کی ایک تیرگی ہے, نغمہ مغرب کا فقط خواب کی ایک تیرگی ہے, چشم مسلم کی نگاہ اور نظر رکھتی ہے. کوئی عالم ہی لکھے حقیقت کو, کوئی عالم ہی لکھے, جو لکھتا ہے اسے راکم ہی لکھے. مقروض کے بگڑے ہوئے حالات کی مانند, مقروض کے بگڑے ہوئے حالات کی مانند, مجبور کے ہونٹوں پہ سوالات کی مانند. ماں سال ہے یہ سوال ہے, یہ سوال ہے. واہ. کسے فرصت ماں سال ہے یہ سوال ہے, کوئی وقت ہے کہ رجال ہے یہ سوال ہے. سے شکایت تھی کہ میں دکھ دینے والے کو پلٹ کر کچھ نہیں کہتا, ہنسا میں ڈال دیتا. اس سے شکایت تھی کہ میں دکھ دینے والے کو پلٹ کر کچھ نہیں کہتا, ہنسی میں ڈال دیتا ہوں, اور مجھے وہ بارہا کہتی عجب ڈرپوک لڑکے. میں جو کہتا ہوں تو کہنے کا ہنر رکھتا ہوں, لفظ کے درد کو سہنے کا ہنر رکھتا ہوں. میں جو کہتا ہوں تو کہنے کا ہنر رکھتا ہوں, لفظ کے درد کو سہنے کا ہنر رکھتا ہوں. اور سر سنیے گا کہ میں جہاں بیٹھ گیا میرے مناسب ہے یہی, میں جہاں بیٹھ گیا میرے مناسب ہے یہی, اپنی اوقات میں رہنے کا ہنر رکھتا ہوں. روح کو یہ پیغام آخری ہے, تمام آخری ہے, قیام آخری ہے. جگر میں وہ سوز اب نہ وہ دم ہے جانے, جگر میں وہ سوز اب نہ وہ دم ہے جانے, دلوں میں بس اب ایک نام آخری ہے. ہمارا عشق مسلسل رہے گا تیرے لیے, کہ بوند بوند سے پتھر پگھلنے لگتے ہیں. یہ دریا کی لہریں ہیں نغمہ سرا, یہ دریا کی لہریں ہیں نغمہ سرا, چمکتا ہے سبزہ مہکتی ہوا. بھیڑ میں اس کے پیچھے تھا میں, اس کی ہر پرچھائی کے پیچھے, سوچا تھا مڑ کر دیکھے گی پر نہیں دیکھا اس نے مڑ کے. مجھ کو یاد ہے سب کچھ جانا پر تم اس کو یاد دلانا. رنج میں تحریر کہاں ہونا تھا, ایک کوشش میں بھی اکثیر کہاں ہونا تھا. ایک شہزادی کے خوابوں میں بسا ایک جہاں, ایک سیاہ بخت سے تعبیر کہاں ہونا تھا. اور غم سے رشتہ جوڑ دیا جب تم نے ناتا توڑ دیا, اور غم سے رشتہ جوڑ دیا. تم کیا سمجھو تم کیا جانو, کیا گزری ان لاچاروں پہ. میری قسمت میں گردش تھی نسیم صبح کی صورت, میری قسمت میں گردش تھی نسیم صبح کی صورت. تیری چشم فزونگر نے کساب پرکار میں مجھ کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم
مہمانان گرامی، ڈائریکٹر جنرل تعمیر وطن پبلک اسکولز اینڈ کالجز گروپ آف ایجوکیشن پاکستان ملک محسن سعید صاحب، ایگزیکٹو ڈائریکٹر کم پرنسپل ملک احسن سعید صاحب، ڈائریکٹر ایکڈیمکس مانسہرہ کیمپسز، ڈپٹی ڈائریکٹرز، کوآرڈینیٹرز، اساتذہ کرام اور عزیز طلباء و طالبات، السلام علیکم۔ آنے والا ہے یقیناً کوئی مہمان عزیز، ابر پارا میرے دلان پہ آیا ہوا ہے۔ مجھے آج اس موقع پر بات کرتے ہوئے نہایت مسرت اور فخر محسوس ہو رہا ہے کہ میں اس خوبصورت ادبی تقریب میں آپ سب کا خیر مقدم کر رہا ہوں۔ یہ محفل نہ صرف علم و ادب کی خوشبو لیے ہوئے ہے، بلکہ ہمارے ادارے کی اس روایت کی آئینہ دار بھی ہے جس نے فنون لطیفہ، تہذیب و ثقافت اور تخلیقی اظہار کو ہمیشہ اعلیٰ مقام دیا ہے، اور اس کے زیر حکمت ملک و قوم کی تعمیر و ترقی میں بھرپور کردار ادا کیا ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ ادب معاشرے کی روح ہوتا ہے۔ یہ نہ صرف ہمارے جذبات کی ترجمانی کرتا ہے بلکہ ہمیں ماضی سے جوڑ کر مستقبل سنوارنے کی ترغیب بھی دیتا ہے۔ آج کی اس تقریب میں ہم تمام شعراء و ادباء اور شرکاء کی کاوشوں کو خراج تحسین پیش کرنے کے ساتھ ساتھ نوجوان نسل کو بھی یہ پیغام دیتے ہیں کہ علم و ادب ساتھ جڑے رہنا اور اس کی خدمت بہت بڑا سرمایہ ہے۔ میں اس موقع پر مہمان خصوصی ڈائریکٹر جنرل ملک محسن سعید اور ایگزیکٹو ڈائریکٹر کم پرنسپل ملک احسن سعید کا انتہائی شکر گزار ہوں کہ آپ نے اپنی قیمتی مصروفیات میں سے وقت نکال کر آج کی اس ادبی تقریب اور ادارے کو رونق بخشی۔ آپ کی موجودگی اس تقریب کی شان بڑھا رہی ہے۔ میں دعا گو ہوں کہ یہ ادبی تقریب ہمارے ذہنوں کو علم و ادب کی روشنی سے منور کرے اور ہمیں مزید تخلیقی کاموں کے لیے حوصلہ اور توانائی فراہم کرے۔ آمین ثم آمین۔ پاکستان زندہ باد، تعمیر وطن پائندہ پاؤں۔